بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها کیا خوبی رب نے اس رخِ انور پہ رکھ دیا، عالم کا حسن روئے منور پہ رکھ دیا۔ اچھا یہ بتائیں آپ لوگ بولتے کب ہیں؟ شعر اچھا سننے کے بعد بولتے ہیں یا شعر سننے سے پہلے سبحان اللہ بولتے ہیں؟ آپ لوگ بولتے کب ہیں؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ پورے ملک کے خاموش لوگ آج یہاں اکٹھا ہو گئے ہیں، اب یہ لوگ بولنے والے نہیں ہیں۔ فجر کے بعد یا تو بولیں، یا تو گھر جانے کے بعد بولیں، یا ایک ہفتے کے بعد بولیں، یا تو ان کے اندر قوت گویائی ہی نہیں، بولنے کی طاقت ہی نہیں ہے۔ یہ دو تین باتیں ہیں، یہ بتائیں آپ لوگ بولتے کب ہیں؟ اچھا شعر سن کر کے تو آپ سن لیجئے۔ کیا خوبی رب نے اس رخ انور پہ رکھ دیا، عالم کا حسن روئے منور پہ رکھ دیا۔ اب سنیے غریب نواز سرکار کی بات آ گئی۔ جتنے لوگ غریب نواز سرکار سے محبت کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کے کہیں یا غریب نواز۔ میرے ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا کہ یہ سیاست دان لوگ جو ہے، نیتا وغیرہ جو ہے، یہ لوگ غریب نواز سرکار کے یہاں کیوں جاتے، اس میں فلسفہ کیا ہے، راز کیا ہے، آپ بتا دیں۔ تو میں نے کہا انہیں خوب معلوم ہے، وہ جانتے ہیں ہم جنتا کے ووٹ سے نہیں غریب نواز کے سپورٹ سے جیتیں گے، اس لیے وہ اجمیر شریف جاتے ہیں۔ ان کی شرکت ہوتی، چاہے چادر کے ذریعے سے شرکت ہو، چاہے وہ خود جائیں، مگر غریب نواز سرکار کے یہاں وہ جاتے ہیں۔ جانتے ہیں پورے ملک کے بادشاہ غریب نواز سرکار ہے، وہ جسے چاہیں گے کرسی عطا کریں گے، سبحان اللہ، اس میں کوئی شک نہیں۔ اب سن لے، کیا خوبی رب نے اس رخ انور پر رکھ دیا، عالم کا حسن روئے منور پر رکھ دیا۔ تالاب کا جو پانی تھا کاسے میں آ گیا، خادم نے کاسا جب انا ساغر پر رکھ دیا۔ خادم نے کاسا جب انا ساغر پر رکھ دیا، تالاب کا جو پانی تھا کاسے میں آ گیا، خادم نے کاسا جب انا ساغر پر رکھ دیا۔ مجھے آفتاب بھائی نے، آصف بھائی نے بلایا ہے، ان کے حوالے سے ایک شعر پڑھ دیتا ہوں تاکہ میری ان کی دوستی جو ہے وہ مضبوط ہو جائے۔ شعر اب آپ سن لیں۔ سرکار دو عالم کا فرمان نہ بدلے گا، تم لاکھ کرو کوشش قرآن نہ بدلے گا۔ دلی میں منسٹر تو ہر روز بدلتے ہیں، اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا۔ دلی میں منسٹر تو ہر روز بدلتے ہیں، اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا، اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا۔ آئیے چند شعر سماعت کر لیتے ہیں محترم ارشد صاحب سے، وہ تشریف لے آئے اور نعت کے چند شعر پڑھ کر کے غلامان حسین، غلامان رسول کی فہرست میں اپنا نام درج کرائیں۔ علماء اہل سنت و حاضرین نبض، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف تین شعر پڑھتا ہوں، منقبت کے ملاحظہ فرمائیں۔ اس سے پہلے جھوم کر درود پاک کا ہدیہ پیش کر لے۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سماعت فرمائیں۔ کہ میدان کربلا میں میدان کربلا میں شہادت تھڑی رہی کہ میدان کربلا سجدے میں گئے حسین امام کھڑے رہے، سجدے میں گئے حسین امام کھڑے رہے، سجدے میں گئے حسین امام کھڑے رہے۔ اور یہ شعر علماء کرام کی دعا لیتے ہوئے پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ کہ خیبر قدر اٹھا کے ہوا میں نچا دیا، کہہ دو سبحان اللہ۔ خیبر قدر اٹھا کے ہوا میں نچا دیا، خیبر قدر اٹھا کے ہوا میں نچا دیا، خیبر قدر اٹھا کے ہوا میں نچا دیا، خیبر قدر اٹھا کے ہوا میں نچا دیا۔
بار دروازہ اے علی پہ شجاعت کھڑے رہے دروازہ اے علی پہ شجاعت کھڑے رہے دروازہ اے علی پہ شجاعت کھڑے رہے اور آخری سے ملاحظہ فرمائے کہ سر دے دیا سر دے دیا سر دے دیا حسین نے لیکن دیا نہ سر دے دیا حسین نے لیکن دیا نہ سر دے دیا حسین نے لیکن دیا نہ کہ سر دے دیا سر دے دیا حسین نے لیکن دیا نہ ارے کاسا لیے یزید کی بیعت کھڑے رہے کاسا لیے یزید کی بیعت کھڑے رہے کاسا لیے یزید کی بیعت کھڑے رہے میدان کربلا میں شہادت کھڑے رہے اسلام علیکم